अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की ये वीडियो किसी हल्की फुल्की कहानी के लिए नहीं है, बल्कि उन दिलों के लिए है जो कभी दबाए गए हों, जो कभी जुल्म के नीचे कर्राहे हों, जो कभी ये सोचने पर मजबूर हुए हों कि क्या अल्लाह हमें भी देख रहा है या नहीं। आज हम कुरान मजीद के उस वाक़ये को समझने वाले हैं जिसमें अल्लाह ने ये दिखा दिया कि ताकत तलवार में नहीं होती, ताकत तादाद में नहीं होती, बल्कि ताकत उस दिल में होती है जो अल्लाह पर पूरा भरोसा कर ले। आज हम बात कर रहे हैं हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की, वही दाऊद अलैहिस्सलाम जिन्हें अल्लाह ने नबूवत भी दी और बादशाहत भी। लेकिन ये मुकाम उन्हें यूं ही नहीं मिला। ये तख्त से शुरू होने वाली कहानी नहीं है, ये कहानी जुल्म से शुरू होती है, डर से शुरू होती है और फिर ईमान के एक ऐसे इम्तिहान पर पहुंचती है जहां इंसान की हर अपनी ताकत ख़त्म हो जाती है और सिर्फ अल्लाह बाकी रह जाता है। बनी इसराइल एक पूरी कौम थी, लेकिन आज़ाद नहीं थी। उनके ऊपर एक ऐसा जालिम मुसल्लत था जिसका नाम था जालूत। जालूत सिर्फ एक आदमी नहीं था, वो जुल्म की एक पूरी मशीन था। उसकी कद काठी, उसकी आवाज़, उसका हथियार, उसकी फ़ौज, सब कुछ डर पैदा करता था। उसकी फ़ौज इतनी बड़ी थी कि जब वो चलती थी तो ज़मीन कांपती थी। लोहे के कवच, चमकती हुई तलवारें और जंग के लिए तैयार चेहरे। बनी इसराइल के लिए जालूत का नाम ही काफ़ी था दिल बैठ जाने के लिए। जालूत ने उनकी ज़मीनों पर कब्जा कर लिया था। खेती छीनी जा चुकी थी, घर छिन चुके थे, दौलत लूट ली गई थी। जो आवाज़ उठाता वो मार दिया जाता, जो सवाल करता वो कैद कर लिया जाता। गरीब और कमज़ोर सबसे ज़्यादा कुचले जाते थे। नौजवानों को ज़बरदस्ती फ़ौज में भर्ती किया जाता। कई बेटों को कत्ल कर दिया गया। औरतें और बच्चे हर वक्त डर के साए में जीते थे। ये सिर्फ जिस्मानी जुल्म नहीं था, ये रूहानी जुल्म भी था। दीन पर भी हमला था। अल्लाह का नाम लेना मुश्किल हो गया था। इबादत छुप छुप कर करनी पड़ती थी। सजदा भी डर के साथ होता था। बनी इसराइल को ये डर लगने लगा था कि अगर ये हालात यूं ही चलते रहे तो न सिर्फ उनकी नस्लें ख़त्म हो जाएंगी, बल्कि उनका दीन भी उनसे छिन जाएगा। और जब इंसान इस हालात में पहुंच जाता है तब वो समझता है कि अब इंसानी सहारे काम नहीं आएंगे। इसी मजबूरी, इसी बेबसी में बनी इसराइल अपने नबी के पास पहुँचे, जिनका नाम तफसीर में शमवील अलैहिस्सलाम आता है। उन्होंने कहा, हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दीजिए ताकि हम अल्लाह के रास्ते में जिहाद कर सकें। ध्यान दीजिए, उन्होंने ये नहीं कहा कि हमें आराम चाहिए, उन्होंने कहा हमें अल्लाह के रास्ते में लड़ना है। अल्लाह ने उनकी बात सुनी और उनके लिए तालूत को बादशाह चुना। लेकिन यहाँ भी बनी इसराइल चूक गए। उन्होंने तालूत को देखकर कहा, ये कैसे हमारे ऊपर हुकूमत करेगा? ना तो ये अमीर ख़ानदान से है, ना इसके पास माल दौलत है। यहाँ अल्लाह ने एक बहुत बड़ा उसूल सिखाया। अल्लाह ने फरमाया कि मैंने तालूत को इल्म में कुशादगी दी है और जिस्मानी ताकत दी है। यानी अल्लाह के यहाँ नसब और दौलत नहीं, काबिलियत और अमानत देखी जाती है। फिर अल्लाह ने तालूत की बादशाहत की निशानी के तौर पर ताबूत सकीना वापस भेजा। वो ताबूत जिसमें हज़रत मूसा और हारून अलैहिस्सलाम की निशानियाँ थीं। जब वो ताबूत आया तो बनी इसराइल के दिलों को सुकून मिला। उन्हें यकीन हो गया कि ये फ़ैसला अल्लाह की तरफ से है। अब जंग का सफ़र शुरू होता है। तालूत लश्कर लेकर निकलते हैं, लेकिन अल्लाह यहाँ भी फ़ौरन मदद नहीं देता। अल्लाह पहले इम्तिहान लेता है। एक दरिया आता है और कहा जाता है कि जो उससे ज़्यादा पानी पिएगा वो मेरे साथ नहीं रहेगा।
زیادہ تر لوگ ناکام ہو جاتے ہیں، صرف تھوڑے سے لوگ صبر کرتے ہیں۔ یہی اللہ کا قانون ہے، ہر دور میں ایمان والے کم ہی ہوتے ہیں۔ جب یہ چھوٹی سی جماعت جالوت کے سامنے پہنچتی ہے تو ڈر پھیل جاتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں آج ہم نے طاقت نہیں کہ جالوت اور اس کی فوج سے لڑ سکیں، لیکن انہی میں کچھ ایسے دل بھی ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ کتنی ہی چھوٹی جماعتیں اللہ کے حکم سے بڑی جماعتوں پر غالب آ جاتی ہیں۔ یہی وہ لمحہ ہے جہاں کہانی موڑ لیتی ہے۔ اسی لشکر میں ایک نوجوان ہوتا ہے، نہ اس کے پاس تاج ہے، نہ تخت، نہ فوج، نہ ہتھیار۔ وہ نبی بھی نہیں ہے، وہ صرف ایک سادہ سپاہی ہے۔ یہی ہیں داؤد علیہ السلام۔ ان کے پاس نہ تلوار ہے، نہ بختر، صرف ایک گوفن ہے۔ وہ دریا سے 3 پتھر اٹھاتے ہیں اور تفسیر بتاتی ہے کہ اللہ ان پتھروں میں خاص اثر پیدا کر دیتا ہے۔ میدان جنگ میں جالوت پورے گھمنڈ کے ساتھ سامنے آتا ہے، اپنی طاقت پر، اپنے ہتھیار پر، اپنی فوج پر بھروسہ کرتے ہوئے، اور سامنے ایک نوجوان کھڑا ہوتا ہے جو صرف اللہ پر بھروسہ کرتا ہے۔ داؤد علیہ السلام اللہ کا نام لیتے ہیں، گوفن گھماتے ہیں اور ایک پتھر جالوت کی پیشانی پر لگتا ہے۔ قرآن کہتا ہے داؤد نے اللہ کے حکم سے جالوت کو قتل کر دیا۔ پتھر اتنا اثردار ہوتا ہے کہ جالوت وہیں ڈھیر ہو جاتا ہے۔ اس کی فوج میں بھگدڑ مچ جاتی ہے، ظلم کی عمارت ایک ہی لمحے میں ڈھہ جاتی ہے۔ اور یہاں اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے داؤد کو بادشاہت اور حکمت عطا کی۔ بادشاہت پہلے ملی، نبوت بعد میں۔ اللہ نے وحی بھیجی، زبور عطا کی، داؤد علیہ السلام نبی بھی بنے، بادشاہ بھی اور قاضی بھی۔ اللہ نے خود فرمایا، اے داؤد، ہم نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا ہے، لوگوں کے بیچ انصاف سے فیصلہ کرو۔ اور یہاں کہانی ختم نہیں ہوتی، یہاں سے سبق شروع ہوتا ہے۔ یہ سبق کہ اللہ جسے چاہے اٹھاتا ہے، یہ سبق کی جیت ایمان سے ہوتی ہے، یہ سبق کی امتحان کے بنا مقام نہیں ملتا، یہ سبق کی حکمت صرف عقل نہیں نبوت ہے، یہ سبق کی طاقت ملے تو عاجزی ضرور ہے۔ اور آخر میں بس یہی بات دل میں بٹھا لیجئے کہ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ اسے وہاں پہنچا دیتا ہے جہاں اس کی عقل بھی نہیں پہنچتی۔ پیارے ویورز، اس پورے واقعے کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ حالات کو دیکھ کر فیصلہ نہیں کرتا، بلکہ دلوں کو دیکھ کر فیصلہ کرتا ہے۔ بنی اسرائیل کی نظر میں طاقت جالوت کے پاس تھی، فوج اس کے پاس تھی، ہتھیار اس کے پاس تھے، لیکن اللہ کی نظر میں طاقت وہاں تھی جہاں ایمان تھا۔ اس سے ہمیں یہ سمجھ آتا ہے کہ اگر آج کوئی انسان کمزور ہے، بے سہارا ہے، یا لوگوں کی نظر میں اس کی کوئی حیثیت نہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ کی نظر میں بھی وہ کمزور ہے۔ اللہ جس کو چاہے اٹھاتا ہے اور جس کو چاہے گرا دیتا ہے۔ اس واقعے سے یہ حقیقت بھی سامنے آتی ہے کہ ظلم چاہے کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، اس کی بنیاد کمزور ہوتی ہے۔ جالوت کی طاقت ظلم پر کھڑی تھی، اور ظلم کبھی ٹکاؤ نہیں ہوتا۔ وہ ڈر تو پیدا کرتا ہے لیکن دلوں کو جیت نہیں سکتا۔ اس کے مقابلے میں بنی اسرائیل کی اصلی طاقت اللہ پر بھروسے میں تھی، اس لیے جب اللہ کی مدد آئی تو ایک پتھر نے وہ کام کر دیا جو پوری فوج نہیں کر سکی۔ یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ مقام دینے سے پہلے اپنے بندوں کا امتحان ضرور لیتا ہے۔ داؤد علیہ السلام کو نبوت اور بادشاہت یوں ہی نہیں ملی، پہلے انہیں ڈر کے ماحول میں کھڑا کیا گیا، پھر طاقتور دشمن کے سامنے لایا گیا، پھر یہ دیکھا گیا کہ یہ بندہ جیت کے بعد گھمنڈ کرتا ہے یا اللہ کے سامنے جھکتا ہے۔ جب یہ ثابت ہو گیا کہ یہ دل اللہ کے لیے خالی ہے، تبھی اسے وہ مقام دیا گیا جو ہر کسی کو نہیں ملتا۔ تو پیارے ویورز، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، کومنٹ کر کے بتائیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔